گزشتہ ہفتے قومی سلامتی کے اجلاس کے بارے میں انگریزی اخبار ڈان میں شامل ہونے والی خبر کے وزیراعظم آفس کی طرف سے ایک مرتبہ پھر سختی سے تردید کی گئی ہے اور خبر تحریر کرنے والے صحافی سرل ایلمن کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے۔ یہ وزیراعظم کے دفتر سے جاری ہونے والا تیسرا بیان ہے۔ پہلا اور اس کے بعد دوسرا نظر ثانی شدہ سخت بیان 6 اکتوبر کو جاری کیا گیا تھا، جس روز یہ خبر ڈان اخبار میں چھپی تھی۔ بیان میں خبر کو من گھڑت قرار دیا گیا اور کہا گیا ہے کہ قومی سلامتی کے اجلاس کے بعد ڈان اخبار کی اس خبر نے غلط اور گمراہ کن مواد کے ذریعے اہم ریاستی مفادات کو خطرے میں ڈالا ہے۔ رپورٹس کے مطابق ڈان کے اسٹاف ممبر سیرل ایلمن کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے۔